چار بچوں کی پیدائش کے بعد مزید بچوں کی خواہش نہ چاہتے ہوئے عورت کا بی ٹی ایل آپریشن کروانا شرعی طور پر کیسا عمل ہے؟ جی، بی ٹی ایل آپریشن سے مراد نسبندی ہوتا ہے، اور نسبندی مستقل اولاد کو روکنے کا ایک طریقہ ہے جی، اور مستقل اولاد کو روکنے کا کوئی بھی طریقہ اختیار کرنا یہ شرعاً درست نہیں، تو عارضی طریقے اختیار کیے جا سکتے ہیں۔ اور یہ تعبیر بھی سوال کی عجیب ہے کہ دل نہ چاہتا ہو، تو اولاد جو ہے ظاہر ہے کہ وہ دل چاہنے نہ چاہنے کا ایشو نہیں ہے، تو اگر اللہ تعالیٰ آپ کو دے رہے ہیں تو ایک نعمت ہے، آپ کو قبول کرنا چاہیے، اور اگر کوئی بہت زیادہ وہ ہے تو وقفہ ہو سکتا ہے اس کے لیے، دل نہ چاہنے کا اس میں مطلب کوئی دخل نہیں۔